السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الحديد ركوع نمبر 4 کریں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد اور البتہ تحقیق ارسلنا بھیجا ہم نے نوحا نوح و ابراہیم اور ابراہیم کو وجعلنا اور رکھی ہم نے فی ذریتہما ان دونوں کی اولاد میں النبوت نبوت والکتاب اور کتاب فمنہم تو کچھ ان میں سے مہتدن ہدایت یافتہ ہیں وکثیر اور اکثر منہم ان میں سے فاسقون فاسق ہیں. ثم پھر قفینا پے در پے بھیجے ہم نے علی آثارہم ان کے آثار پر بھی رسولینا اپنے رسول وقفینا اور پیچھے بھیجا ہم نے بھی عیسی ابن مریم عیسیٰ ابن مریم کو وآتیناہ اور عطا کی ہم نے اسے الانجیل انجیل لکم تمہیں واللہ اور اللہ غفور بہت بخشنے والا ہے رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے لِاللہ تاکہ یعلم جان لیں اہل الکتابی اہل کتاب اللہ یہ کہ نہیں یقدرون وہ قدرت رکھتے علی شیئن کسی چیز پر من فضلی فضل میں سے اللہ اللہ کے وانا اور بے شک الفضل فضل بید اللہ اللہ کے ہاتھ میں ہے یؤتی ہی وہ دیتا ہے اسے من جسے یشاء وہ چاہتا ہے واللہ اور اللہ ذو الفضل فضل والا ہے العظیم بہت بڑے. رکوع نمبر 4 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.